सच है कि मौसम जरा हमवार नहीं है, खामोश मगर आपका फनकार नहीं। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का यार मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों सुनेंगे इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं इख्तिलाफात पर सब्र करना और दूसरों को बर्दाश्त करना ही अखलाक है। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये सच है कि मौसम जरा हमवार नहीं है, ये सच है कि मौसम जरा हमवार नहीं है, खामोश मगर आपका फनकार नहीं। ये सच है कि मौसम जरा हमवार नहीं है, खामोश मगर आपका फनकार नहीं है। वाह वाह वाह। जीतेंगे हम इसमें मगर वक्त लगेगा, जीतेंगे हम इसमें मगर वक्त लगेगा, दुश्मन का हमारे कोई मेयार नहीं है, दुश्मन का हमारे कोई मेयार वाह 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 वाह। है। क्या कहना क्या कहना। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप। मैं थोड़ी देर मुशायरा पढ़ूंगा, फिर कोशिश करूंगा कि थोड़ी शायरी भी सुनाऊं। मुशायरा इसलिए पढ़ूंगा कि अब तक आप शायरी सुन रहे थे, थोड़ा मुशायरा सुना देता हूं। फिर एक आध नज्म पढ़ूंगा जो मेरे मन से जुड़ी हुई है, दिल से जुड़ी हुई। बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप। जी हाँ, वो सब सुना दूंगा। पहले एक मतला और 2-3 शेर पढ़ता हूं जो बड़ा जरूरी सा है। इरशाद। वसीम मलिक साहब ने कहा कि मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं, दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं लिखती। मैं एक मतला पढ़ता हूं और एक आवाज उठी अभी 4, 6, 5, 10 दिन पहले, और वो आवाज बड़ी हल्की सी आवाज थी लेकिन बहुत बड़े इंसान की थी। बात बहुत हल्की थी। मैं भी बड़ी हल्की फुल्की बात से जवाब देने की कोशिश करता हूं और चाहता हूं कि आपकी दुआ मिले। जी भाई। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं? तो वही मुझे सुन के बताएगा। ये किसने कह दिया तुमसे बस पंचर बस पंचर बनाते हैं? ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं? वतन पर हंस के जो कट जाए ऐसे सर बनाते हैं। वतन पर हंस के जो कट जाए ऐसे सर बनाते हैं। वतन पर हंस के जो कट जाए ऐसे सर बनाते हैं। उन्हें बुलडोजरों के बाहों पर नाज है लेकिन उन्हें बुलडोजरों के बाजुओं पे नाज है लेकिन वह हमारा फर्ज है हम बेघरों के घर बनाते हैं। हमारा फर्ज है हम बेघरों के घर बनाते हैं। और एक शेर और वहां तक पहुंचिएगा तो मैं सुन के बताइएगा कि अजब है कैनवस उनका। आइए दोस्तों निदाई मिंबर और मेहराब की तरफ से सुनते कुछ बेहतरीन बातें। सबाई टोला इस मसालिहत को हजम न कर सका और वो हज़रत हसन की तजलील व तहकीर से भी बाज न आया। चुनांच उनका एक लीडर सुलेमान बिन मर्द हज़रत हसन के पास आया और उनसे कहने लगा, अस्सलामु अलैका या मुज़ल्लिल मोमिनीन। आपने फरमाया वालेकुम सलाम, लेकिन मैं उनको जलील करने वाला नहीं हूँ।
بلکہ ان کو عزت دینے والا ہوں۔ میں نے لوگوں سے قتال و جدال کو دفع کیا، واللہ اگر ہم پہاڑوں جیسی فوج لے کر بھی مقابلہ کو نکلتے تب بھی کوئی قوت خلافت و امارات کو معاویہ سے نہیں روک سکتی تھی۔ 41 ہجری میں یہ صلح ہوئی تھی اور 51 ہجری میں سبائیوں نے حضرت حسن کو زہر دے کر شہید کر دیا۔ سامعین کرام، آپ نے کبھی اس نقطے پر بھی غور کیا کہ معصوموں سے محبت اور اہل بیت سے عقیدت کے دعوے کرنے والے حضرت حسین کے یوم شہادت پر تو پورے ملک کو بخار میں مبتلا کر دیتے ہیں، لیکن حضرت حسن کی شہادت کا کوئی خاص تذکرہ سننے میں نہیں آتا۔ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ان کو معاذ اللہ مذل المؤمنین اور عاری المؤمنین سمجھتے ہیں۔ دور امن، اس مصالحت کے بعد امن و سکون کا مثالی دور شروع ہوا اور 20 سال تک امت پوری طرح متحد رہی، اور حضرت علی کے دور خلافت میں جو خانہ جنگی شروع ہو گئی تھی وہ ختم ہو کر رہ گئی، اور اسلام کی دعوت و تبلیغ اور کفار کے ساتھ جہاد کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ اسلامی سرحدیں وسیع ہونے لگی۔ لیکن آپ کہیں اس غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائیں کہ سبائی گروہ یا سبائی فکر اور سوچ ختم ہو گئی تھی، بلکہ صرف یہ ہوا کہ وہ حضرت معاویہ کی کامیاب سیاست اور حالات کو ناموافق دیکھ کر زیر زمین چلے گئے۔ انہوں نے حضرت حسن کے انتقال کے بعد حضرت حسین کو ورغلانا چاہا، انہیں خطوط لکھ کر دعوت دی کہ ہم نے معاویہ کی بیعت کر دی ہے، اگر آپ کوفہ تشریف لے آئیں تو ہم آپ کی بیعت کر لیں گے۔ یہ عبارت جو میں آپ کو سنانے والا ہوں یہ سینوں کی کسی کتاب میں نہیں ہے بلکہ شیعوں کی کتاب میں ہے۔ حضرت حسین کو کوفیوں نے خطوط لکھ کر امارت کی دعوت دی، مگر انہوں نے اس صلح اور معاہدہ کے پیش نظر انکار کر دیا جو ان کے اور حضرت معاویہ کے درمیان تھی۔ یزید کی ولی عہدی سبائی ٹولہ اور کوفہ کے ہرجائی جس کمزور پہلو اور موقع کی تلاش میں تھے وہ ان کو اس وقت ہاتھ آ گیا جب حضرت معاویہ نے مختلف صحابہ اور اصحاب رائے سے مشورہ کے بعد یزید کو اپنا جانشین بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں اس موقع پر یزید کی طرفداری ہرگز نہیں کرنا چاہتا، لیکن چند پہلوؤں کی نشاندہی ضرور کر دینا چاہتا ہوں۔ نمبر یہ کہ صحیح بخاری کی کتاب الجہاد میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی پہلی فوج جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پر جہاد کرے گی ان کے لیے مغفرت ہے۔ مغفرت کی اسی بشارت کے پیش نظر قسطنطنیہ کے جہاد کے لیے تیار ہونے والے لشکر میں بڑے بڑے صحابہ کرام نے شرکت کی تھی، یعنی حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن زبیر اور حضرت حسین بن علی۔ اور شاید آپ کو یہ سن کر تعجب ہو کہ اس لشکر کی قیادت یزید کے ہاتھ میں تھی۔ نمبر 2، حضرت مغیرہ بن شعبہ جو اصحاب شجرہ میں سے ہیں اور جو حضرت علی کے کٹر حامیوں میں سے تھے اور جو مسلمانوں کی خانہ جنگی کو بہت قریب سے دیکھ چکے تھے، انہوں نے حضرت معاویہ کو مشورہ دیا کہ یزید کو ولی عہد مقرر کر دیں۔ ہمیں یقین ہے کہ ان کا مشورہ انتہائی اخلاص اور دیانت پر مبنی ہوگا۔ انہوں نے سوچا ہوگا کہ امت جو کہ پہلے ہی باہمی تصادم کے نتیجے میں اپنی بہت ساری توانائی ضائع کر چکی ہے، کہیں دوبارہ برسر پیکار نہ ہو جائے۔ ابن خلدون کے بقول حضرت معاویہ نے ان کی رائے کو قبول کر کے یزید کو ولی عہدی کے لیے ان لوگوں پر ترجیح دی جو اس کے زیادہ مستحق سمجھے جا سکتے تھے، افضل کو چھوڑ کر مفضول کو اختیار کیا تاکہ مسلمانوں میں جمعیت اور اتفاق رہے، جس کی شارع کے نزدیک بے حد اہمیت ہے۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔